فرماتے ہیں کہ من لم يدع قول الزور والعمل بھی فليس لله حاجه ان يدع طعامه وشرابه, کہ جو شخص جھوٹ بولنا, بد زبانی کرنا نہ چھوڑے, گندی باتیں کرنا نہ چھوڑے, تو اللہ کو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ وہ اپنا کھانا پانی چھوڑے. ذرا غور فرمائے کہ حدیث کیا ہے. لوگ سمجھتے ہیں کہ کھانے پینے سے رک گیا, ہو گیا روزہ. حدیث کیا کری کہ اگر زبان پہ کنٹرول نہیں ہے, زبان کو بدگوئی سے نہیں روکا, تو اللہ کو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ وہ کھانے پینے سے اپنے آپ کو روک کے رکھے.